سید ہے حضرت علامہ مولانا سید ظفر شاہ صاحب جو اپنے خوبصورت انداز میں اپنے خطاب دیشان سے ہمارے قلوب کو منور فرما رہے تھے. ابھی علامہ صاحب نے بڑی خوبصورت منتوا سنائی کہ چنگیاں چنگیاں نال ساڈا پیار ہے, چنگیاں چنگیاں نال ساڈا پیار ہے, انشاءاللہ سارے خیریاں دا بیڑا پار, کیونکہ نگاہ مرشد کامل سے عشق مصطفیٰ حاصل, نگاہ مرشد کامل سے عشق مصطفیٰ حاصل, خدا کا قرب دیتی ہے محبت بھی رہانے کی, تیدار مرشد خانہ کعبہ حج ضروری کریے, تقوی رکھ محبوبہ والا چل دوارا مریے, تے مرشد دروازے اتے موقع منائیے چوکا, نوے نوے نا یار بنائیے واگ کمینے آلو کا, کیونکہ اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے, یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں, کیونکہ جرا اللہ دے ولیاں دی کردہ ہے سن, اس کچھتے بھی آندہ ہے مدرم, اس کچھتہ بھی پیندہ نہیں کو ٹوئی مل, جرا ٹوٹ کے ڈگ جاوے کسے یار جو, کیونکہ باندھ بگری اسی در پہ بنی دیکھی ہے, چولی منتوں کی اسی در پہ بنی دیکھی ہے, اب میری نگاہوں میں نیازی کوئی جچتا ہی نہیں, کیونکہ جب سے سرکار مدینہ کی گلی دیکھی ہے, گج کے پھر نعرے نہ جواب دو, نعرے رسالت نعرے رسالت نعرے رسالت. اب آپ عزیز وقار اس کے بعد بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ نعت پیش کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں میرے مرشد کریم کے ساتھ آئے جامعہ ابو الخیر فاؤنڈیشن کے طالب علم جو اس وقت آستانہ خیریہ اسلام آباد کے اندر قبلہ عالم کی زیر سایہ مدرسہ چل رہا ہے, اس کے طالب علم جناب حافظ محمد جنید الخیری صاحب آئے اور بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ نعت پیش کرے. تمام احباب بلند آواز سے درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم. وسلم علیک یا حبیب اللہ, جڑے کہندے سی مرانگے نال تیرے اجر انہی بازیاں ہاریاں نے, جڑے ترس تس دلی دن راتی اج اونائی باریاں ماریاں نے, تے جد چمن چی خزا والے والی کھولے پنچی ਜਦੀਆਂ ਸੱਚੀਆਂ ਯਾਰੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਵਲੀ ਹੋਰ ਵੀ ਆਏ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾ ਛੱਡਿਆ, ਵਲੀ ਹੋਰ ਵੀ ਆਏ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾ ਛੱਡਿਆ, ਉੱਥੇ ਮੁਣਕਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਏ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਖਾਜਾ ਨੇ ਡੇਰਾ ਲਾ ਛੱਡਿਆ, ਉੱਥੇ ਮੁਣਕਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਏ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਖਾਜਾ ਨੇ ਡੇਰਾ ਲਾ ਛੱਡਿਆ, ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲਾ ਯਾਰੋ ਐ ਬੂਟਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸੋਨਾ ਮੇਰੇ ਖਜ਼ਾਨੋ ਬਣਾ ਛੱਡਿਆ, ਐਡਾ ਸੋਨਾ ਮੇਰੇ ਖਜ਼ਾਨੋ ਬਣਾ ਛੱਡਿਆ, ਐਡਾ ਸੋਨਾ ਮੇਰੇ ਖਜ਼ਾਨੋ ਬਣਾ ਛੱਡਿਆ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬਾਬੂ ਬੁਲਾਵੇ ਅਸੀਂ ਸਿਰ ਨੂੰ ਪੈਰ ਬਣਾਈਏ, ਸਰ ਮੰਗੇ ਤੇ ਸਰ ਦੇਈਏ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਵੀ ਦੇਰ ਨਾ ਲਾਈਏ.
کدے نہ یاری دا شکوا کریے Yeah.